السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم حضرات اور ناظرین، یوٹیوب آج میں آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں توحید کے دلائل. اس سے پہلے جب ہم نے جان لیا کہ توحید کیا ہے، یہ اللہ رب العالمین کو ایک ماننے کا نام ہی توحید ہے، اس کے کیا دلیل ہیں، ان کے دلائل کیا ہیں. اگر کوئی صاحب عقل اور ذی شعور انسان اپنے ارد گرد کے ماحول پر نظر ڈالے اور ذرا سا غور و فکر سے کام لے تو بآسانی عقیدہ توحید کو سمجھ سکتا ہے. کوئی بھی انسان اگر اپنے آس پاس کی چیزوں کو دیکھے تو اللہ رب العالمین توحید کو بآسانی سمجھ سکتا ہے. حالات واقعات اور اس خوبصورتی سے توحید کا درس دیتے ہیں کہ انسانی عقل تنگ رہ جاتی ہے اگر اس کے باوجود بھی کوئی شخص اس پر ایمان نہ لاتا اور اللہ کے ہونے سے انکار کرتا ہے تو اس سے زیادہ بیوقوف اور محروم اور کوئی نہیں. وہ شخص سے زیادہ بیوقوف اور محروم شخص کوئی نہیں ہوگا جو آس پاس کی چیزوں کو دیکھتا بھی ہے، دیکھنے کے باوجود اللہ رب العالمین پر ایمان نہیں لاتا. تو آئیے ہم ان کے دلائل سماعت کرتے ہیں. نمبر ایک، کہ وسیع و عریض نظام کائنات، یہ دنیا بہت وسیع و عریض ہے، لمبا چوڑا ہے، یہ سب سے بڑی دلیل ہے توحید کی. سورہ آل عمران میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، بے شک آسمان اور زمین کا بنانا، دن اور رات کا آنا جانا، اس میں نشانیاں ہیں عقل مند لوگوں کے لیے. یعنی زمین اور رات و دن کا آنا جانا یہ نشانی ہے ایک دانشور لوگوں کے لیے، سمجھ رکھنے والے لوگوں کے لیے. اگر ہم اس وسیع و عریض کائنات پر غور کریں اور اس سسٹم کا بغور جائزہ لیں تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ یہ کائنات نہایت وسیع ہے. ہمارے سامنے تو صرف یہ زمین ہے جس کی وسعت کا ثبوت دینے کے لیے صرف اتنا کہنا ہی کافی ہوگا کہ جدید سہولتوں کے استعمال کے باوجود اس کے سفر میں کئی دن لگ سکتے ہیں. پھر اگر ہم سورج پر نظر ڈالیں جو زمین سے ہزاروں سال کے فاصلے پر ہے، اور اسی طرح دیگر سیارے جن میں سے کچھ زمین کے برابر، کچھ چھوٹے اور کچھ اس سے بھی بڑے ہیں، یہ تمام دنیاؤں و سورج اور دیگر سیارے ایک ہی گیلیکسی میں موجود ہیں، پھر اس جیسی اربوں گیلیکسیز اسی ایک آسمان میں سموئے ہوئی ہے. قرآن مجید کی روح سے اس کائنات میں 7 آسمان ہیں اور 7 زمین بھی ہیں. اگر ہم ذرا دیر کو سوچیں کہ اس وسیع و عریض نظام جس میں ذرا برابر بھی نقص نہیں ہے، ایک سے زائد خدا چلا رہے ہوتے تو یہ سب پل بھر میں تباہ و برباد ہو جاتا. سب پر غالب اور سب پر حاکم تو ایک ہی قوت ہو سکتی ہے، اور وہ ہے اللہ رب العالمین کی قوت. کیا ان لوگوں نے نظر اٹھا کر اپنے اوپر آسمان نہیں دیکھا؟ ہم نے اس کو کیسے سجایا اور اس کے منظر کو کس طرح سجایا، اور اس میں کہیں کوئی شغاف نہیں. اور اس طرح زمین پر غور و فکر کرو، ہم نے اس کو فرش کی طرح پھیلا دیا ہے، یعنی زمین کو اللہ رب العالمین نے فرش کی طرح سے پھیلا دیا ہے، اور اس پر پہاڑوں کے
لنگر ڈال دی پھر اس میں قسم قسم کی نباتات اگائی بصیرت ہدایت اور یاد دہانی کا سامان ہے یہ اور اس بندے کے لیے جو حق کی طرف رجوع ہو قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے اور زمین میں جتنے درخت ہیں اگر وہ سب قلم بن جائیں اور سمندر روشنائی جیسے پھر سات سمندر روشنائی مہیا کرے پھر بھی اللہ کی باتیں ختم نہ ہوں گی یعنی اللہ رب العالمین کی اگر تعریف کرنے لگے اور سمندر جتنے بھی ہیں سات سمندر ہیں سات سمندر کو سیاہی بنا دیا جائے پھر بھی اللہ رب العالمین کی تعریف ختم نہیں ہوگی بلا شبہ اللہ غالب اور حکمت والا ہے یہ توحید کی دلیل ہے پہلی دلیل ہے اور دوسری دلیل علوم و فنون کی معراج توحید ہے یہ تمام کے تمام علوم تمام کے تمام ایجوکیشن کو اگر دیکھا جائے تو وہ صرف اور صرف توحید ہی ہوگا اور وہ آسمان و زمین کا موجود ہے یعنی اللہ رب العالمین آسمان و زمین کا موجود ہے اسی سے ہم علم جغرافیہ یا اس کا پتہ لگاتے ہیں اور جب وہ کسی بات کا فیصلہ کرتا ہے تو اس کے لیے صرف یہی حکم دیتا ہے کہ ہو جا تو ہو جاتا ہے یعنی اللہ رب العالمین یہ کہتا ہے کہ کن فیکن کسی چیز کے بارے میں اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ تو ہو جا تو وہ چیزیں ہو جاتی ہے جدید سائنس اور علوم میں دور حاضر میں اپنی معراج کو پا چکی ہیں یہ تمام علوم و فنون آج اس نتیجہ پر پہنچ چکی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا نظام قدرت انسانی فطرت کے عین مطابق ہے یعنی اللہ رب العالمین نے جو اس دنیا کے لیے سسٹم بنایا ہے وہ سسٹم انسان کے عین مطابق ہے فزکس کی روح سے کائنات کا ہر ذرہ جمال چھوٹے چھوٹے ایٹمز یا مولیکولز سے بنا ہوا ہے فزکس کے اگر ہم نظریے کو لیں تو ان کا کہنا ہے کہ دنیا جو بنی ہوئی ہے یہ دنیا ایٹمز اور مولیکولز سے مل کر بنا ہے ان ایٹمز میں الیکٹرانس پائے جاتے ہیں جو ایک مدار کے گرد گردش کرتے ہیں یہ بات انسانی تحقیق کے بعد سامنے آئی ہے جبکہ اسلام نے قدرت کا یہ طرز عمل بہت پہلے واضح کر دیا تھا یعنی اللہ رب العالمین نے مذہب اسلام کے ذریعے اس نظام کی باتیں پہلے ہی بتا دیا تھا جو آج فزکس نے کھوج کیا اسلام نے حج میں طواف کعبہ کا طریقہ متعین کیا وہ تمام ان اشیاء سے مطابقت رکھتا ہے جو ایک دائرے میں گردش کر رہی ہے اور الیکٹرانس بھی مالیکولز میں یہی طریقے اپنائے ہوئے ہیں الیکٹرانس اور مالیکولز کا جو طریقہ اپنایا ہے کہ وہ اپنے اپنے دائرے میں گھومتے رہتے ہیں یہی طریقہ جو خانہ کعبہ میں طواف کے دوران ہوتا ہے یہ تمام حقائق و واقعات اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ اس کائنات کو چلانے والی ذات ایک الہ ہی ہے ایک اللہ رب العالمین ہی ہے اور اسی کا نظام قدرت اس کی ہر شے پر نافذ ہے قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے نہ سورج کی مجال ہے کہ چاند کو پکڑ سکے اور رات دن سے پہلے آ سکتی ہے یہ سب ایک ہی دائرے میں تیر رہے ہیں یہ ان کا جو محور ہوتا ہے وہ ایک ہی دائرے میں ہو رہا ہے اب تیسری دلیل پیمانۂ فکر اگر ایک سے زیادہ خدا ہوتے تو پھر کیا ہوتا یہ تیسری دلیل ہے اگر کسی کمپنی کو ایک سے زیادہ مالکان چلائیں تو وہ عام مشاہدے میں یہ بات آتی ہے کہ چھوٹے چھوٹے اختلافات ہر وقت موجود رہتے ہیں
اور یہی چھوٹے چھوٹے اختلافات بڑے جھگڑوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ غرض اس نظام کی تباہی کا سبب بنتے ہیں۔ خود ہی سوچیے کہ اگر اس زمین و آسمان کو چلانے والے ایک سے زائد خدا ہوتے تو کیا اس کرے ارض میں انسانوں اور دیگر مخلوقات سکون و چین کے ساتھ زندگی بسر کرتے، اور کیا نظام کائنات بہتر طور پر چل سکتا تھا یا چل سکتا ہے؟ بعض مذاہب ہیں تو یہ حال ہے کہ ان کا کھانے پینے کا الگ خدا ہے، بارش کا الگ اور دوسری معاملات کا الگ خدا۔ غرض ہر شعبہ زندگانی کا ایک الگ اور نیا خدا متعین ہے، اور تمام خدا ایک دوسرے کی محتاج کی وجہ سے اپنی مرضی سے کوئی بھی کام نہیں کر سکتے۔ غرض انسانی فکر سے یہ بات واضح ہو گئی کہ اس کائنات کو چلانے والی خداؤں کی تعداد ایک ہے، زیادہ ہونا ناممکن ہے۔ سورۃ الانبیاء میں ارشاد ہوتا ہے، اگر دونوں زمین و آسمان کو چلانے والے اللہ تعالیٰ کے علاوہ معبود ہوتے تو دونوں زمین و آسمان میں فساد برپا ہو جاتا۔ تو جی ہاں محترم ناظرین، اسے بات بالکل واضح اور آیا ہو گئی کہ اللہ رب العالمین اس صرف اور صرف وہ ایک ہی ہے، یعنی اس دنیا اور اس زمین کو کوئی دو لوگ چلا نہیں سکتا، اسی ایک کو ماننے کا نام ہی توحید ہے۔